الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القران المجيد والفرقان الحميد قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم من احب سنتي فقد احبني ومن احبني كان معي في الجنه صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ایک مرتبہ سرکار پر درود پڑھ لیجئے اللہ تعالی ابراہیم علی ابراہیم انک حمید مجید راتیں بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی راتیں بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی جینے میں جینا ہے کیا بات ہے مدینے کی محترم بزرگوں اور دوستوں اور ملت کے نوجوانوں اور اسلام کے پروانوں اللہ و تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے اور کرم ہے کہ ہم کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں نعتوں کے بارے میں ان کو یاد کرنے کا موقع ملا. میں ابھی ایک چھوٹی سی بات کر کے میں صرف 4 منٹ لوں گا. اللہ نے کہا قل ان کنتم تحبون اللہ اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر تم اللہ سے چاہتے ہو کہ اللہ تم سے خوش رہے تمہاری دھن تمہاری دولت تمہاری پریشانیاں تمہارا سکون اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر بندو مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن مضبوط سے تھام لو اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہوتی. میرے بھائیوں میں نے ایک حدیث سنائی من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ اگر ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں پیار کرتے ہیں ان سے دل جان سے ہم چاہتے ہیں تو کل قیامت کے دن ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے. میرے بھائیوں آج ہمارے نبی غریبی کاٹی بھوک میں رہے پیاس میں رہے اپنے نوازوں کو اس دین کے خاطر شہید کروا دیا لیکن مجھے اور سارے مسلمان کو یہ دکھ ہونا چاہیے سرکار ہیں تو ہم ہیں. اور ایک بات کہتا ہوں جس سانچے میں اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھالا اس سانچے ہی کو توڑ دیا تاکہ نہ محمد آئے محمد جیسا کوئی آئے نہ آئے گا. بس میرے بھائیوں سے کہتا ہوں چاہے کسی فرقے سے مذہب سے تعلق رکھنے والے ہو کلمے کے نام پر ہم مسلمان ہیں کلمے کے نام پر ہم متحد ہیں قرآن کے نام پر ہم متحد ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم عاشق رسول ہیں. بس واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.